असं पाहिजे मी म्हणतोय मग ते केस थोडे इकडे घेऊन जोती हात बाजू تو رات کو 9 بجے ہم کو رپورٹ آئی، ایون ویڈیو شوٹنگ بھی کی گئی اس ایریا کی، کہ مدر نے اس کپ کو لے جا چکی ہے۔ پہلے 2 کپس کو لے کے گئی، پھر باقی 1 کپس کو لے کے گئی۔ تو اس سے، اس ریسکیو آپریشن سے جو کپس تھے جو آرفن ہو سکتے تھے، آرفن ہونے سے بچ گئے۔ ایک نا لگے تھے۔